पुराने हो गया बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम जी। शुजा न्यूज चैनल HD के स्टूडियो से प्लस HNN हुसैनी न्यूज नेटवर्क के स्टूडियो से हम आपकी खिदमत में हाजिर हैं। हम आपको याद दिलाते चलें कि शुजा न्यूज चैनल के चीफ एग्जीक्यूटिव मलिक नियाज हुसैन आवान आज हमारे इस पैनल में, और इनके साथ हैं HNN के न्यूज एडिटर न्यूज डायरेक्टर हुसैनी अजहर हुसैन हुसैनी साहब हमारे पास तशरीफ फरमा है। नाज़रीन, हम आज के इस महफिल में आपको ये बावर कराना चाहेंगे कि आए हैं वो घर में हमारे, कभी हम खुद को तो कभी उनको देखते हैं। आज हमारे चीफ गेस्ट हैं ट्रैफिक पुलिस चकवाल के डिप्टी सुपरिंटेंडेंट जनाब मोहतरम राजा सरफराज साहब। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम सलाम। सबसे पहले तो हम आपका बहुत शुक्रिया अदा करना चाहेंगे कि आपने अपने कीमती वक्त में हमें कुछ टाइम दिया और इस सिलसिले में कुछ आपके जो प्रोफेशनल हैं मामलात उनसे कुछ आपसे मालूमात लेंगे, कुछ आपसे बातें करेंगे, खट्टी मीठी मिली जुली। तो इस सिलसिले में सबसे पहले तो हम आपसे गुजारिश ये करना चाहेंगे कि सर, ये जो शहर चकवाल में ट्रैफिक का बेहंगम सा एक एक दरिया समंदर है, इसको कंट्रोल करने में आप किस हद तक अपनी प्रोफेशनल ड्यूटी कर रहे हैं और आपकी इस सिलसिले में महकमाना स्ट्रेटेजिकली पॉलिसी क्या है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हमारी जो पॉलिसी है जी वो है ट्रैफिक को रवा दबा रखना, हादसात की जो शरह है उसको कम करना और लोगों को मुख्तलिफ ज़राए से इस चीज़ के लिए उनको राज़ी करना कि भाई ये जो ट्रैफिक रूल्स हैं ये सिर्फ और सिर्फ आपकी सेफ्टी के। जी जी। तो ये ट्रैफिक में ये जो फाइन सिस्टम है आपका, जुर्माना सिस्टम है आपका, खासतौर पे आजकल जो हेलमेट की पाबंदी है, बड़ी जबरदस्त पाबंदी है, और साथ ही ड्राइविंग लाइसेंस है, ये बिल्कुल वाजिब बात है, पब्लिक को होना चाहिए, बिल्कुल हेलमेट भी होना चाहिए, उनकी अपनी प्रोटेक्शन है इसमें। और दूसरा ये कि लोगों को अक्सर कंप्लेन होती है कि हेलमेट भी हमारे पास है, ड्राइविंग लाइसेंस भी बाज़ औक़ात हमारे पास औक़ात क्या, बल्कि अक्सर लोगों ने बनवा लिए हैं, बनवा रहे हैं, हमारे पास होते हैं, लेकिन इसके बावजूद जो है वो ट्रैफिक पुलिस हमें फॉरगिव नहीं करती, फाइन करती है। इस सिलसिले में वो हल्की-हल्की शिकायत करती है। जी, ऐसी शिकायत जो है ना मेरे पास भी आती है। अब देखिए, हेलमेट पास होना और हेलमेट को पहने होना, इन दोनों में बड़ा डिफरेंस है। जी, ठीक है जी। अब किसी ने हेलमेट मोटरसाइकिल के साथ लटकाया है या किसी ने वो उसको बांधा हुआ है अपने मोटरसाइकिल के साथ, जी, फिर तो वो हेलमेट तो नहीं है ना, उसके पास होने का मकसद नहीं है। हेलमेट जो है वो सेफ्टी है और मैं इसको इजाफा करता चलूँ। आज का जो हमने असेसमेंट की है, तकरीबन एक्सीडेंट तो होते हैं ज़्यादा, ये टू व्हीलर्स वाली है, किसी जगह पे स्लिप होकर गिर जाती है, ठीक है जी, ज़रा सी मतलब कहीं फिसलन है। लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह पिछले साल की निस्बत इस साल तकरीबन जितने भी हादसात हुए उनमें से 75% जो हेड इंजरी है वो उसकी बचत हुई है, उसकी कमी वाक़ई हुई है, और सिर्फ इस वजह से हुई है कि लोग हेलमेट पहनना शुरू हो गए, कुछ चलानों के डर से, कुछ एजुकेशन के हवाले से। और जो हमने कोशिश की है थ्रू मीडिया, सोशल मीडिया, और हमने कोशिश की है एजुकेशन मुख्तलिफ इदारों में हम गए हैं, वहाँ पे जाके लोगों के जो छोटे बच्चे हैं, जो मेरी कोशिश है वो सिर्फ ये है कि हम देखते हैं, हम कहते हैं जब फलां मुल्क के लोग बड़े महज़ब हैं जी, फलां मुल्क के लोग बड़े महज़ब हैं। हम जब पैदा होते हैं तो मुसलमान पैदा होते हैं, हमारे ऊपर शरीयत उस वक़्त से लागू हो जाती है। बतौर मुसलमान हमारी ज़िम्मेदारियाँ बढ़ जाती हैं। तो मैं समझता हूँ कि
ہمارے لیے تو یہ زیادہ آسانی ہے کیونکہ دین اسلام تو ہمیں مہذب ہونے کا سبق دیتا ہے، پنکچوئل ہونے کا سبق دیتا ہے، قوانین کی پابندی، جس طرح شریعت کی قوانین کی پابندی ہے اسی طرح ریاستی قوانین کی طرف پابندی کرتے ہیں تو انشاءاللہ ہم مہذب ہوں گے۔ میں جہاں بھی جاتا ہوں، جس اسکول میں جاتا ہوں، نئی نسل کو یہی پیغام دیتا ہوں کہ یہ جتنے بھی قوانین ہیں یہ آپ کی اپنی سیفٹی کے لیے، آپ کی حفاظت اور آپ کے فائدے کے لیے، ان کو اپنائیں تو وہ وقت دور نہیں جب ہم مہذب کہلائیں گے۔ اب روڈ پہ چلتے پھرتے ہیں، آج کل آپ نے دیکھا ہوگا یہ 27 نومبر سے ہم نے یہ کمپین شروع کی ہے، گورنمنٹ آف پنجاب نے ساتھ ہے جی پنجاب کا بڑا رول ہے اس میں، تو تقریباً اب آپ کو میرے خیال میں 5% سے زیادہ وداؤٹ ہیلمٹ نظر نہیں آتے۔ اسی طرح لوگوں نے عمل درآمد شروع کیا ہے، چھوٹے بچوں کو موٹر سائیکل گاڑیاں دینا نہیں دے رہے، جس کی وجہ سے الحمدللہ جو جوونائل ڈرائیونگ ہے وہ بھی کم ہو گئی ہے اور حادثات کی شرح بہت حد تک کم ہو چکی ہے۔ اچھا، یہ لائسنس اجرا کے بارے میں پہلے تو آپ کا آفس ادھر تھا جہاں پہ آپ سی سی ٹی آفس ہے، اب یہ خدمت مرکز پہ ہے، تو لائسنس اجرا کے بارے میں کیا وہاں کا دفتری ماحول کیا ہے، وہ باقاعدگی سے اجرا ہو جاتا ہے، کوئی پرابلم سے پبلک کو وہاں پہ پیش آتی ہیں؟ جی بالکل، تمام جو تحصیلیں 4 جو تحصیلیں 5 ہیں ہمارے پاس، لیکن ابھی علاوہ میں اس طرح کا ہمارا فیصلہ ہے وہاں پہ صرف موٹر سائیکل کا لائسنس ہو رہا ہے، باقی جتنی تحصیلیں ہیں ان میں ہم نے موٹر کار کا اور موٹر سائیکل کا لائسنس ہم جاری کر رہے ہیں لوگوں کی سہولت کے لیے کہ مطلق گنگ کا رہائشی ہے تو مطلق گنگ کے سیکٹر جائے، غلط کار کا رہائشی ہے تو وہاں جائے۔ تو اس کے علاوہ چکوال میں ہمارے پاس 2 لائسنسنگ سینٹر ہے، ایک جو خدمت مرکز ہے اس کے اندر ہے اور دوسرا جو ہے جی وہ جو ڈی پی کمپلیکس ہے وہاں اس پہ موجود ہے، اور بڑی آسانی سے جو بندہ آیا نا اس کو لائسنس ملتا ہے جی۔ اور ڈی پی صاحب نے خصوصی کاوش کی ہے، ہمارے پاس چونکہ زیادہ جو لوگ ہیں چکوال کے اندر وہ کمرشل گاڑیوں کے ڈرائیور ہیں، جیسے آپ کو پتہ تھا لگن میں زیادہ لوگ کمرشل گاڑیاں چلاتے ہیں یا ڈرائیور ہیں، اسی طرح چکوال کے اندر زیادہ لوگ جو کمرشل، پھر ہمارے پاس ذرا تعداد کم تھی لائسنس سیٹ اپنا ٹیسٹ ڈیز کی، تو ابھی پہلے سے ہم LTV کا جمعرات کو ٹیسٹ لیتے تھے، اب ساتھ ساتھ ہم جمعے کو بھی ٹیسٹ لیں گے انشاءاللہ، اس جو کمی جمعہ سے ہم ٹیسٹ لینا اچھا سر، اس میں پبلک کی جو ہے ایک کمپلین ہے کہ جو لائسنس ختم ہو جاتے ہیں سال کا یا 2 سال کا، جو رینیبل ہوتے ہیں ان کی فیس جمع ہوتی ہے لیکن اس کی واپسی میں کافی تکلیف ہوتی ہے، مطلب ڈلیوری میں اصل میں یہ ہے کہ جب کمپین شروع ہوئی تو پہلے مطلب ہم مختلف ذرائع سے کوشش کرتے رہے کہ لائسنس بنائے، فائن بھی ہوتے تھے، لیکن جب کمپین شروع ہوئی ہے تو یہ پورے پاکستان میں، پورے پنجاب میں نا بالخصوص یہ بڑی کمپین رہی ہے کہ جو وداؤٹ لائسنس کوئی نہ ہو، تو پھر لائسنسنگ کا ایک لوڈ بنا ہے، ٹھیک ہے جی، پورے پنجاب سے لائسنس بننا شروع ہوئے۔ اچھا، اس کی کوئی ویب سائٹ وغیرہ ہے کہ میں نے اپلائی کیا رینیول کے لیے، فیس بھی میں نے جمع کرا دیا ہے، مجھے کیسے پتہ چلے گا اسٹیٹس کہ ابھی بینڈیج ہے یا میرا بن گیا ہے؟ بالکل، جو ڈیلیورز ہمارا ویب سائٹ ہے اس پہ آپ جاتے ہیں، ٹھیک ہے، وہاں پہ آپ اپلائی کرتے ہیں، ابھی تو آپ جو ہے نا آپ کے پاس اگر ای لائسنس ہے، آپ وہاں سے اپنا آئی ڈی کارڈ نمبر داخل کرتے ہیں، اپنا ڈیٹ آف برتھ داخل کرتے ہیں تو آپ کا جو ای لائسنس وہ سامنے آ جائے گا، اس کو آپ اسکرین شاٹ لیں اپنے پاس رکھیں، وہ آپ کا لائسنس ہے، لازمی نہیں کہ آپ کے پاس کارڈ ہی، ٹھیک ہے جی۔ اچھا سر، یہ بھاری جرمانے یہ گورنمنٹ آف پنجاب کی طرف سے لاگو ہے، اس کا مقصد کیا کوئی ایک ٹارگٹ پورا کرنا ہے، کوئی رقم جمع کرنا ہے، یا لوگوں کو باقاعدہ قانون کی پاسداری کرنا ہے؟ دیکھیں، جرمانے جو پہلے کم تھے، لوگ قانون کی اس طرح طریقے سے پاسداری نہیں کرتے تھے، ٹھیک ہے، اب ہم مثال دیتے ہیں کہ جو دبئی میں بہت زیادہ جرمانے، آپ سگنل جمپ کرتے ہیں بہت زیادہ جرمانہ ہوتا ہے، لائسنس نہیں ہے بہت زیادہ جرمانہ ہوتا ہے، وہی بیلٹ نہیں ہے، وہی چیزیں یہاں پہ اپلائی ہوئی ہیں، اور یہ جرمانے صرف ان لوگوں کے لیے جو فیڈر ہیں، جو وائلیشن کرتے ہیں۔ اگر آپ ٹھیک ہے، آپ کی موٹر سائیکل کی نمبر پلیٹس پراپر لگی ہیں، آپ کی اشارے وغیرہ لگے ہیں، بیک ویو مرر ہے، آپ نے ہیلمٹ پہنا ہوا ہے، ٹھیک ہے جی، آپ کے پاس لائسنس ہے تو آپ کو کسی صورت چلان نہیں ہوگا۔ اسی طرح اگر آپ موٹر کار چلا رہے ہیں، اس کی نمبر پلیٹس نمونے کے مطابق ہیں، ٹھیک ہے جی، بلیک پیپر نہیں لگے، سیٹ بیلٹ آپ نے پہنا ہوا ہے، آپ کے پاس لائسنس ہے تو کسی صورت ہم آپ کو فائن نہیں کریں گے۔ ہاں، اگر آپ سگنل جمپ نہیں کرتے، قانون کے مطابق جو بندہ چلتا ہے وہ ہمارا دوست ہے، اور دوست ہمارے باقی بھی ہے، تبھی تو ہم ان کے لیے ان کے فائن کر رہے ہیں، ان کے پیچھے چل رہے ہیں، ان کو مطلب اس قابل بنا رہے ہیں، اس طرف ان کو لا رہے ہیں کہ بھائی آپ ان کو اس لیے مطلب فائن ہو رہے ہیں کہ بھائی آپ لوگ قانون کی پابندی کریں۔ سر، یہ جو سنگل اشارے ہیں جی، ایک اشارہ بند ہے، ایک بندہ آ رہا ہے موٹر سائیکل پر یا گاڑی پر، وہ اشارہ توڑ کر کراس کر کے چلا جاتا ہے، اس کے خلاف آپ کیا کارروائی کرتے ہیں؟ جو سگنل کراس کرتا ہے تو اس
کو لازمی فائن ہوتا ہے، صحیح کار ہے، کا 5,000 روپے جرمانہ ہے سگنل وائلیشن کا، صحیح ہے، ٹھیک ہے جی. تو اسی طرح جو بڑی گاڑیاں ہیں ان کا تو 10-15 ہزار روپے جرمانہ ہے کہ سگنل وائلیشن کے اوپر. صحیح ہے، ہمارے چکوال کے اندر تو صرف ایک سگنل ہے، باقی شہروں میں تو بہت زیادہ بہت سگنل ہے زیادہ اور رش بھی بہت زیادہ ہوتا ہے. تو اس مناسبت سے یہ پورے پنجاب کو سامنے رکھ کر نا یہ جرمانے بنائے گئے ہیں، ٹھیک ہے صحیح جی. ہے. اب جیسے راول پنڈی کی مثال ہے، لاہور کی مثال ہے، وہاں اگر سگنل کو بریک کرتا ہے تو لازمی اور صورت وہاں پہ جو ہے نا حادثہ ہوتا ہے. تو یہ جو ای چلان ہے، یہ جو سیف سٹی کے حوالے سے یہ کیمرے یہ کب تک فنکشن ہو جائے گا، اور اس کے بعد یہ جو باقی جو آپ کا عملہ ہے صرف ٹریفک کو کنٹرول کریں گے، چلان اس کے ذریعے ہوگا یا ای چلان نہیں ہے، تقریباً 2 مہینے اس کو لگے گا ابھی مزید اس پروجیکٹ کو کمپلیٹ ہونے میں. اس کے ساتھ ساتھ نا جو کرے گا کیمرہ جو سسٹم ہے، ٹھیک ہے جی، سیف سٹی والے اس کے ساتھ ساتھ ہمارے ٹریفک والے فائن کریں، ٹھیک ہے، کیونکہ وہ ہر جگہ کیمرے انسٹال اور نہیں لگے ہوئے. وقفے سے لگے ہیں، جہاں کہیں وائلیشن ہوتی ہے فائن کریں گے. میرا نہیں خیال کہ آنے والے کچھ دنوں میں ہم فائن کریں گے، کیونکہ الحمدللہ 90+ جو لوگ ہیں انہوں نے قانون کو فالو کرنا شروع کر دیا. تحصیل چوک آپ کھڑے ہوں، کسی جگہ کھڑے ہوں جہاں پہ ہماری ٹریفک ڈیوٹی موجود ہوتی ہے، وہاں پہ مجھے وداؤٹ سیٹ بیلٹ وداؤٹ ہیلمٹ بہت کم لوگ نظر آتے ہیں، ٹھیک ہے. اچھا سر، یہ جو کیمرے لگیں گے سیف سٹی جو ہے کمپلیکس سے لے کر ڈی پی او آفس سے لے کر تحصیل چوک تک یا جدھر تک یعنی چکوال شہر کی حدود ختم ہوتی ہے وہاں تک یہ گریجولی پورے شہر کے اندر صحیح ہے، جیسے ہم دیکھیں بیکری کے پاس بھی پول لگے ہوتے لگے ہوئے ہیں، ہیں. ٹھیک ہے جی. صحیح ہے، اسی طرح آپ جب آگے جاتے تو بہادر خان کی طرف جاتے ہیں جن اس روڈ سائڈ ہے. پہ بھی پول لگے ہوئے صحیح ہیں. ہے، آپ شہر کے اندر داخل ہوتے ہیں، یہ صحیح صرف ہے، صرف صحیح ایک کا مقصد صرف ٹریفک چلانا نہیں ہے، صحیح میرا ہے. مقصد جو ہے یہ نگرانی ہے، نگرانی ٹھیک ہے جی. اسی طرح جو جرائم کی شرح ہے وہ بھی کافی حد تک اسے کنٹرول. کنٹرول. صحیح ہے. اچھا سر، یہ ڈرائیور حضرات کا یہ کہنا ہے کہ ہم چکوال کھڈا پنڈی وغیرہ جو بھی ہو گیا ہم باقاعدہ ٹریفک پولیس کو منتھلی دیتے ہیں، اس بارے میں آپ کا ارشاد فرمائیں گے؟ الحمدللہ یہاں پہ اس قسم کی کوئی بات نہیں ہے. اگر کوئی اس طرح کا دعویٰ کرتا ہے تو آپ اس کو میرے پاس لے کے آئیں. اچھا، آپ میرے پاس لے کے آئیں، یہ میرے لیے بڑی اچھی بات ہوگی کہ میں اس بندے کے خلاف کارروائی کروائی. زبردست. میں نے آج پروف تک ہونا چاہیے. ہاں پروف ہونا چاہیے، باتیں کرنے کی بات ہے لیکن پروف دے اگر کر ایسا آنا. کوئی بندہ آپ کو ملتا ہے جو آپ سے دعویٰ کرتا ہے آپ اس کو لائیں، ہم دیکھ لیں گے اس کو. سر گزشتہ دنوں آپ کے ٹریفک پولیس پہ بڑے بلیمز آ رہے ہیں کہ ایک آدمی جو ہے وہ ویسے تو کل نفس ذائقۃ الموت، ہر آدمی موت کا مزہ چکھنا ہے، وقت برابر آ جاتا ہے، تو نہ گھڑی آگے نہ گھڑی پیچھے. بالکل وہ کہہ رہے تھے، اس کے لوائقین کہہ رہے ہیں کہ ہمارے بندے کے پاس ہیلمٹ بھی اس نے پہن رکھا تھا اور اس کے پاس ڈرائیونگ لائسنس بھی تھا، صرف وہ معمولی سی پتہ نہیں وہ نمبر پلیٹ وغیرہ کا کچھ اس پہ وہ معمولی سا نہیں تھا جی. تو وہ ایک نمبر پلیٹ تھی جی جو 2 پیسز میں تقسیم تھی، ہاف پیس اس کا آگے لگا تھا، ہاف پیس پیچھے لگا. اچھا، ٹھیک ہے جی. انلیگلی وہ انہوں نے نمبر پلیٹ لگائی ہوئی تھی، وہ غلط تھی، اس پہ فائن ہوا ہے. اور فائن ہونے کے بعد روڈ کی دوسری سائڈ پہ ان کا فائن ہوا. وہ جب شاخس پہ گئے چلان جمع کرانے تو ان کو ہارٹ اٹیک ہوا. یہ جو بھی ہوا مطلب جو ان کی موت کی وجہ بنی ٹریفک چلان کا مسئلہ ان کی موت کی وجہ نہیں بنا. اگر بنتا تو جہاں موقع پہ وہ کھڑے تھے روڈ کی سائڈ پہ وہیں پہ ان کی ڈیتھ ہو جاتی. یہ تو پھر آپ کو پتا ہے زندگی جب لیکن سر ٹریفک سرجن پہ یہ ٹریفک اہلکار نے کوئی گنجائش نہیں دی. میں یہی کہہ رہا ہوں کہ اگر گنجائش دینا آپ شروع کریں گے تو پھر یہ جو وائلیشنز ہیں، جو کمیاں کوتاہیاں ہیں، یہ کبھی پوری نہیں ہوگی. ٹھیک ہے، یہی کوشش ہے کہ گنجائش ہم نہ دیں. سب سے پہلے ہم نے شروع کیا اپنے پولیس ملازمان کے خلاف فائن کرنے شروع کیے. ہم نے سب سے پہلے اپنی جو ہماری بلیک پیپرز لگے تھے سرکاری گاڑیوں میں ہم نے وہ اتارے، ہم نے زیرو کیا. حالانکہ ہمارے فرائض ہے لیکن ہم نے عوام کے ساتھ یکجہتی کرنے کے لیے ہم نے اپنی گاڑیاں صاف کی. ٹھیک ہے جی، ہم اپنے آپ سے ہم شروع ہوئے. پھر سرکاری جو ڈپارٹمنٹ کے جو لوگ تھے ہم نے ان کے فائن کیے. پھر ہم آگے چلے. پھر میں نے تمام جو ڈپارٹمنٹ تھے ان کو لیٹر لکھے کہ آپ اپنے ملازمین کو یہ پاور کرائیں گے، یہ جو قوانین ہیں یہ آپ کے فائدے کے لیے ہیں، آپ نے ان پہ عمل درآمد کرنا ہے. اگر نہیں عمل درآمد کریں گے تو میڈم سی ایم کا بڑا واضح پیغام تھا. انہوں نے کہا تھا کہ جو ڈپارٹمنٹ کا بندہ اگر وائلیشن کرتا ہے، زیادتی کرتا ہے، تو آپ اس کو میری طرف لکھوا کے بھیجیں. ٹھیک ہے جی، آپ لکھ کر بھیجیں، پھر اس کے خلاف ہم پراپر طریقے سے کارروائی کریں گے تو الحمدللہ کافی حد تک اس کا فرق پڑ گیا. سر یہ ٹریفک کنٹرول کرنے کے سلسلے میں آپ کی جو محکمانہ پالیسی ہے اس سلسلے میں کوئی ایسا کوئی متوقع
या ऐसी कोई प्लानिंग है आपकी जिससे आपका ये जवाब शहर का जो ट्रैफिक सिस्टम है इसमें मजीद बेहतरी आ सके? असल में जो रोड्स हैं वही पुराने, आप जहाँ चकवाल के रहने वाले हैं आपको पता है हर साल गाड़ियों का मोटरसाइकिलों का जो है ना वो इजाफा होता जा रहा है। रोड वही है, फुटपाथ वही है, जितने सारे रोड की कैपेसिटी है, आबादी बढ़ती जा रही है, गाड़ियों की तादाद जब बढ़ेगी तो डेफिनेटली वो ज्यादा जगह कवर करेंगे। और फिर पार्किंग नहीं है, आप चकवाल में तहसील चौक से शुरू होते ही आपके यहाँ से शुरू होते हैं तो देखिए रोड की दोनों साइडों पे येलो लाइन लगा के हमने कोशिश की है कि सिंगल पार्किंग दें। ठीक है जी, पार्किंग प्लाजा कोई नहीं है, पार्किंग जगह मखसूस नहीं है। तो लोग भी जो है उन्होंने जिन्होंने खरीदारी करनी है, जो मतलब शहर में इलाज मुआवजे के लिए आते हैं, उन्होंने भी कहीं ना कहीं गाड़ी खड़ी करनी होती है। अगर कोई पार्किंग का प्लाजा वगैरह बन जाए यहाँ पे तो वो बड़ा जो है हेल्पफुल होगा। उम्मीद है कि इंशाल्लाह आने वाले दिनों में जैसे गवर्नमेंट लगी हुई है, उम्मीद है कि यहाँ पे काफी डेवलपमेंट हो रही है हमारे शहर जी। में। पैनल से गुजारिश है कि कोई क्वेश्चन सर कानून की पासदारी हुई है, आपने ये इस तरह मतलब सख्ती से अमल भारी जुर्माने किए हैं तो ऑटोमेटिकली अवाम, वैसे भी पाकिस्तानी अवाम के बारे में सब पाकिस्तानी है तो वो आम बात नहीं मानती, प्यार से कहें तो नहीं मानती, जब सख्ती करेंगे तो फिर वो कानून की पासदारी होगी। वहाँ पे एक और बड़ा अच्छा काम हुआ है मेरे मुशाहिदे में आया, वो ये आया है कि लोग घरों से आते हैं मोटरसाइकिल पे, हेलमेट जिनके पास नहीं होता, अभी हेलमेट नहीं लिया, वो अपने मतलब शहर के करीब किसी जगह पे खड़ा कर देते हैं, खड़ा करने के बाद पैदल चलते हैं और वो जुमला क्या कहते हैं, यार वॉक करनी चाहिए, वॉक बड़ी अच्छी चीज है, ये बड़ा फायदा हो गया। ये देखें कि कुछ ना कुछ पॉजिटिव रिजल्ट भी आते हैं। जो अभी मौजूदा नस्ल है उस पर शायद आप जो कह रहे हैं कि सख्ती की जरूरत है, लेकिन आने वाली नस्ल को ना, मैंने चकवाल का कोई इदारा नहीं छोड़ा जहाँ पे जाके हमने बच्चों को ये ना बताया हो कि भाई आपकी जो तालीम के साथ साथ हमने उनकी तरबियत करने की कोशिश, उनको तरबियत दी हमने कि भाई कैसे आपने अपनी जिंदगी में रोड को इस्तेमाल करना है। क्योंकि रोड ऐसी चीज है जो कोई भी शख्स है किसी भी शोबा जिंदगी से उसका तल्लक है, उसने इस्तेमाल आना ही आना, पैदल चलना है, मोटरसाइकिल चलाना है, गाड़ी चलानी है, रिक्शे में बैठना है, बस में बैठना है, उसने आना रोड पे। अगर उसको रोड सेंस होगा, वो थोड़ी सी कैपेसिटी देगा, स्पेस देगा दूसरे लोगों को, तो उसके लिए भी बेहतरी होगी। और जो बाकी लोग हैं डेफिनेटली वो भी बेहतर चलेंगे। जैसे मैं पार्किंग की मिसाल देता हूँ, एक बंदा डबल पार्किंग कर देता है, डबल पार्किंग करता है, डबल पार्किंग से उसको तो फाइन होना ही होना है, लेकिन उसकी वजह से जो हड़ल क्रिएट होती है, ट्रैफिक का फ्लो है वो मुतासर होता है, उससे बहुत सारे लोग मुतासर होते हैं, इमरजेंसी गाड़ियां मुतासर। पता है कि ये जो 15 है यहाँ तो सिग्नल इशारे लगी हुई है, जिस तरह पिंडी फाटक है ये था तहसील चौक है, इधर क्यों नहीं लगा है? वो फंड की कमी है, ये क्या प्रॉब्लम है? तहसील चौक में मेरे ख्याल में इशारों की इशारे नहीं चल सकते। एक तो एक बहुत तंग जगह है, सही और दूसरा जो ट्रैफिक आती है ना 15 की तरफ से, सही उसको हमने डाइवर्ट किया हुआ है। डाइवर्ट करने की वजह से उसका फ्लो अच्छा चल रहा है। सही जिस ट्रैफिक का फ्लो ऑटोमेटिकली अच्छा चल रहा है वहां पे इशारों की जरूरत नहीं है। सही ऑटो ऑटो चलती रहती है, अगर कोई प्रॉब्लम होता है तो हमारे जवान मौजूद होते हैं वहां पे, वो उसको फिर स्मूथ कर देते हैं। उसकी 15 जो इशारे लगे हैं उनकी टाइमिंग का इशू है, लोग कह रहे हैं कि टाइमिंग थोड़ी ज्यादा है, इतनी ट्रैफिक नहीं है, वो भी तजर्बाती बुनियादों पे चल रहा है। इंशाल्लाह हम उसको जल्द कंट्रोल ले लेंगे। फिलहाल सब जिस टाइम लाइट बंद होती है बिजली, जो 15 पर इशारे हैं वो बंद हो जाते हैं, उसके मुतबादल कोई जनरेटर वगैरह या क्या वहाँ हिसाब पे है? जिससे मैंने बात की थी वहाँ पे लगे सोलर इंस्टॉल होके सही है, इंशाल्लाह ठीक जो है वो चल पड़ेगा। सही। जनाब मोहतरम राजा सरफराज एस्क्वायर, आज हमारी रिक्वेस्ट पे आज हमारे स्टूडियो में आप तशरीफ लाए, बहुत मुफीद बातें हुई आपसे, मुलाकातें भी हुई, बातें भी हुई, आपने बहुत इंफॉर्मेशन दी हमें, हमारे नाज़रीन को भी। आपका ये हमारे पास तशरीफ लाना हमारे लिए बाइस सादत है। इंशाल्लाह फिर कभी जिंदा रहे तो मिलेंगे फिर। ओके, बहुत शुक्रिया, थैंक यू।